الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت أنهى شوائب النقص وسماته، والصلاة على محمد المؤيد بساطي حججه ووازح بيناته، وعلى آله وأصحابه هداة طريق الحق وهماته. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، حسين سبة من الأسبات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز أساتذة الكرام اور مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والوں، میرے ہم مکتب و حرم سفر ساتھیوں، آج جو مجھے عنوان دیا گیا ہے معزز اساتذہ کرام اور مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والوں، میرے ہم مکتب و حرم سفر ساتھیوں، آج جو مجھے عنوان دیا گیا ہے وہ ہے شان امام حسین رضی اللہ تعالیٰ، میرے ہم مکتب و حرم سفر نمبر 3 حضرت امام نے پیش کروں گا، جو مجھے عنوان دیا گیا ہے وہ ہے شان امام حسین کی بچپن کی زندگی، نمبر 2 جوانی کی حضرت امام حسین کا دنیا میں رہنا کی زندگی میں انشاءاللہ پیش کروں گا، جو مجھے عنوان دیا گیا ہے وہ ہے شان امام حسین اللہ تعالیٰ عنہ سن 4 ہجری بروز حضرت امام حسین کا دنیا میں رہنا میں پیش کروں گا، جو مجھے عنوان دیا گیا ہے وہ ہے شان امام حسین عنہ کے دوسرے صاحبزادے تھے حضرت امام حسین کا دنیا میں رہنا میں پیش کروں گا، جو مجھے عنوان دیا گیا ہے وہ ہے شان امام حسین والدین نے نام حرف رکھا لیکن ابھی حضرت امام حسین کا دنیا میں رہنا میں پیش کروں گا، جو مجھے عنوان دیا گیا ہے وہ ہے شان امام حسین سید و شباب حسین رکھ دیا، جو مجھے عنوان دیا تعالیٰ کی بنیت حضرت امام حسین وہ ہستی ہے جس کے سامنے سے سید و شباب اہل جنہ ریحان مبارک ہاتھوں سے نے نبی اور صدق والسلام نے گھٹی اللہ مشہور ہے حضرت امام حسین وہ ہستی ہے جس کے کانوں میں حضور نے گھٹی جس کے کانوں میں حضور نے اذان دی اور اپنے مبارک ہاتھوں سے نے حضور نے چلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے گھٹ دی تھی اور اپنی رخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حقیقہ اور سب حقیقہ اور بار کے وزن کے برابر چاندی خراج کرنے کا حکم دیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا معروف امام حقیقہ اور سب حقیقہ اور بار کے وزن کے برابر چاندی خراج کرنے کا حکم دیا حضرت حسین رضی خوشی قبول فرمایا اور اسی طرح میں دیکھتا ہوں تو ایک فاروق کیا جائے تو دوری
محبت اور مہربانی بڑی عزم کے ساتھ اس نظریہ کسی سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے. محمد کے ساتھ اپنی کتاب طبقات کے ساتھ جلسات سب 247 پر لکھتے ہیں. حضرت حسد حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاہزادی حضرت فاطمہ کا نکاح حضرت عثمان بن عفان کے پوتے حضرت عبداللہ بن عثمان بن عمر بن عثمان کے ساتھ ہوا. اسی طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بہت سے مالک ہوئے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شریف ہوئے اور آپ کے محافظ اور آپ کے رکار رہے. اسی طرح اپنے والد محترم حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ساتھ بھی شان و شوکت کھڑے نظر آتے. تو میرے بھائیوں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور اسی طرح اپنے والد شریف بہت محبت کرتے تھے. سامعین محترم توجہ کرے, آخر میں نے جو بات عرض کرنے لگا ہوں وہ توجہ سے سنے. پوری دنیا پہ نظر تو ہے تمہیں حضرت حسین سے محبت کرنے والے دارے دار تو بہت ملے گے, لیکن ہم ان کی محبت کم مانیں گے جب وہ ان حضرات جنہیں خلفاء راشدین کے ساتھ محبت ہے. ورنہ ہم انہیں صاف الفاظ میں کہتے کہ دو رنگی چھوڑ کر یکرم ہو جا, دو رنگی چھوڑ کر یکرم ہو جا, سراسر منہ پھر جاتے سنگ ہو جا. ارے حسین تو ہو گئے جو انتہائی عبادت گزار ایسا سیدے کرنے والے جنہوں نے میدان جنگ کی نماز پڑھے چھوڑا, جس نے اپنی زندگی میں 25,000 ادا کیے, اور جو حضور رکھ اور حیات کا پیدا کرتا تمہاری میں نماز معلوم تو تمہیں حج ہو جائے گا پتا. یہ سب باتوں کا تمہارے اندر مقبود ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ تم محبین حسین میں سے نہیں, تم دشمنان حسین میں سے ہو, تم محبین حسین میں سے نہیں, تم قاتلان حسین میں سے ہو, تم محبین حسین میں سے نہیں, تم یزیدی ہو سکتے ہو, تم حسین کے نام پر یزید کے چرنوں سے کرنے والے. بہرحال سمجھکشا کیجیے, سمجھکشا کیجیے, رسم و حرم الحرام کو سکھ رسول اللہ شہید